पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वेरी गुड मॉर्निंग J&K। एक और धुंध भरी सुबह में आप सभी का बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब है दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियोज से और लेकर हाजिर हैं गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का एक और शुमारा। आज जुमेरात है, माह दिसंबर की आज 3 तारीख़ है, 1442 हिजरी के माह रबीउस्सानी की आज 17 तारीख़ है। आज के शुमारे का ये सफ़र आप तय करेंगे मेरे साथ। मैं हूँ अजहर हाजनी और मेरे हमरा रहेंगी प्रोग्राम में नाजिया नकाश। शुक्रिया सर। ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है? अल्लाह का करम। लेकिन मुझे लगता है जो कल हमने गुजारिशात प्रोग्राम के आगाज़ में ही अपने देखने वालों तक पहुँचाई थी, वहीं गुजारिशात आज हम रिपीट करेंगे, क्योंकि आज भी कल जैसा ही माहौल है। तो उनके एतबार से अगर हम बात करें तो दरख्वास्त आपसे यही होगी कि ज़रा अर्ली शुरू करें अपना सफ़र अगर आप कहीं जा रहे हैं, क्योंकि आज थोड़ा सा वक्त आपको लगेगा वहाँ पहुँचने में जहाँ आपको पहुँचना है। वही बात, जिस सफ़र को तय करने में आपको 20 से 25 मिनट लगते थे, उसको शायद सफ़र को तय करने में आपको आधा घंटा लग सकता है, 40 मिनट भी लग सकते हैं। और साथ ही साथ इस बात का भी ख्याल रखें कि जब आप सफ़र की शुरुआत करेंगे तो अच्छे से पहले गाड़ी के शीशे को साफ़ कर लें। आप गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है रात के दौरान जो कि माइनस टेम्परेचर होता है, उसके बाद यख की परत जम जाती है, तो उसको पिघलाने की ज़रूरत है। उसके बाद जब सफ़र शुरू करेंगे तो गाड़ी की हेडलाइट ऑन कर लीजिएगा और बहुत ही आराम के साथ चलें। जल्दबाजी का काम कहते हैं ना शैतान का होता है, और जल्दबाजी में इंसान का नुकसान हो सकता है। जी बिल्कुल अजहर, इन तमाम गुजारिशात पर आप सब लोगों को अमल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरी तरफ से भी इस प्रोग्राम में खैर मकदम कबूल कर लें, और हम यकीन मान रहे होंगे कि आप जहाँ जहाँ से हमारे प्रोग्राम को देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे, खुशहाल होंगे और अपनी ज़िंदगी में कोई मकसद साथ लिए चल रहे होंगे, ऐसा मकसद जो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट देता है। और अगर आज के दिन की बात करें तो आज 3 दिसंबर की तारीख़ है, और आज के दिन के हवाले से एक ख़ास बात यह है कि आज हम मनाते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़। जिस्मानी तौर पे जो ख़ास लोग हैं उनका आलमी दिन आज मनाया जाता है, और हर साल इस दिन में एक थीम जोड़ दी जाती है और उस थीम पर अगले आने वाले साल तक काम किया जाता है। जो आज का जो ये इंटरनेशनल डे है, आज के दिन के लिए थीम बनाई गई है टू ब्रिंग बैक एक्टिव, इंक्लूसिव, बेटर and accessible sustainable post COVID world for and with persons with disabilities। आज के दिन के हवाले से हम सब लोगों को ये ख्याल करना चाहिए कि जो जिस्मानी तौर नाखैज़ लोग हैं, अगर ज़हनी तौर या जिस्मानी तौर किसी कमी के वो शिकार होते हैं, तो वो उनके अपने तौर से नहीं है, वो अल्लाह ताला की तरफ से दी गई उनके लिए एक आजमाइश है। तो हम सब लोगों को उन डिसेबल लोगों के साथ खड़शाना बशाना खड़े रहने चाहिए, और आज वो जो दरपेश मसाइल होते हैं उनको वो हमें उजागर करने चाहिए, लेकिन एक पॉजिटिविटी के साथ, क्योंकि कई बार बदकिस्मती से हमारा मुआशरा इस डिसेबिलिटी को डीमोरलाइजेशन और नेगेटिविटी के साथ कभी कभी जोड़ देता है, जो बिल्कुल गलत है। क्योंकि अगर हम डिसेबिलिटी के वर्ड को ही देखें, इसमें सिर्फ 3 अक्षर होते हैं जो DIS को रिप्रेजेंट करते हैं, बाकी सारे 7 अक्षर एबिलिटी दिखाता है। तो यानी कि डिसेबिलिटी का जो ये अपना अल्फाज है, इसमें खुद 70% एबिलिटी है। हम सब ये तो पॉजिटिविटी का पैगाम खुद से ही दे रहा है, लेकिन
ضرورت اس بات کی ہے کہ بدلاؤ کے طور پہ صرف ڈسیبل کو ڈفرینٹلی ایبل کہہ دینا، یہ شوگر کوٹڈ الفاظ بدلاؤ کے طور پہ سامنے لانا صرف ان کی ضرورت نہیں بلکہ ہمارے معاشرے میں ہمارے تبدیلی، ہمارے جو رویہ ہے اس میں تبدیلی لانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور معذور افراد سے بھی میں یہی گزارش کرنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کئی ساری صلاحیتوں سے نوازا ہوتا ہے. کہتے ہیں نا کہ ہم جس طرح اپنے آپ کو دیکھیں گے یقین کریں دنیا بھی ہمیں اسی نظر سے دیکھے گی. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، اور ایک اعتماد کی ضرورت ہے، کانفیڈنس کی ضرورت ہے، اور اللہ کا کرم ہے. اگر ہم اپنے سماج کی بھی بات کریں، ہمارے سماج میں کئی ایسے جسمانی طور خاص لوگ ہیں جنہوں نے زندگی کے مختلف شعبہ جات میں بہت اچھا کام کیا ہے. اس کام پر جو وہ لوگ ہیں جنہیں کوئی ایسی جسمانی تکلیف نہیں ہے وہ بھی ایسے کام پر فخر کرتے ہیں. 1992 سے یہ دن منایا جا رہا ہے یونیسکو کی جانب سے. دراصل ایک ہفتے کی صورت میں یہ منایا جاتا ہے، اور یہ ہفتہ جو ہے اس کی شروعات ہوتی ہے ہر سال 25 نومبر کو، اور 3 دسمبر کو اس کا اختتام ہوتا ہے. اور 3 دسمبر کو دنیا بھر میں ایسے لوگوں کا دن منایا جاتا ہے تاکہ عام لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا جائے کہ ان لوگوں کے تئیں ہماری کون سی ذمہ داریاں ہیں، ان کے حقوق کیا ہیں. تو آج کے دن پر ہماری یہ درخواست سب سے پہلے ان تمام خاص جسمانی طور خاص لوگوں کو، ذہنی طور خاص لوگوں کو آج کے دن کی بہت بہت مبارکباد. آپ یقیناً کسی سے کم نہیں ہیں، آپ حوصلہ رکھیں. اور ہماری درخواست ہوگی آج کے دن کے موقع پر برسر اقتدار اور برسر اختیار حضرات اور خواتین سے کہ ایسے لوگوں کے لیے فیسلٹیز کریٹ کرنے کی بے حد ضرورت ہے. ہم دیکھتے ہیں آج بھی کئی ایسے سرکاری محکمہ جات ہیں، کئی ایسی سرکاری بلڈنگز ہیں، اسپتال ہے جہاں پر ریمپس نہیں قائم کی گئی ہیں. ریمپس قائم کرنے کی بے حد ضرورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایسے لوگوں کی بہتر طریقے سے کیسے تربیت ہو، ان کی تعلیم کا خصوصیت کے ساتھ خیال رکھنا بے حد ضروری ہے، اور اس تعلق توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے. آج کے پروگرام میں، آج کے شمارے میں اس حوالے سے تفصیل بات کریں گے. ہر دن کی طرح ہمیں امید ہے کہ آج بھی آپ ہمارے سے جڑے رہیں گے برابر 9 بجے تک، اور پروگرام کے الگ الگ رنگوں سے آپ ضرور محظوظ ہوں گے. پروگرام کی شروعات ہم کرتے ہیں موسیقی سے، اس کا اہتمام آج بھی ہے، لیکن اس سے قبل موسم کے حوالے سے اسی پر آ رہا ہوں موسم کے حوالے سے آپ تک جانکاری پہنچاتے ہیں، اور یہ جانکاری پہنچائیں گی نازیہ. جی بالکل، جیسا اظہر نے بتایا کہ ہماری شروعات ہی اپڈیٹ سے ہوتی ہے. تو محکمہ موسمیات کی جانب سے جو اطلاع ملی ہے، آج سری نگر اور جموں ڈویژنز دونوں جگہ پہ موسم خشک رہنے کا امکان ہے. لیکن اگر درجہ حرارت کی بات کریں تو سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 14 اور کم سے کم -2 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں. اور اگر جموں کی بات کریں تو زیادہ سے زیادہ 24 اور کم سے کم 10 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے کا امکان ہے. اور اگر ٹریفک کی بات کریں تو سڑک اور موسم کی صورتحال ٹھیک رہنے کے پیش نظر آج چھوٹی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت ہوگی، لیکن ان کے لیے کٹ آف ٹائمنگ جو ادھمپور کو پار کرنے کی ہے وہ صبح 6 بجے سے دن کے 12 بجے تک رہے گی. اسی طرح ہیوی موٹر وہیکلز کو بھی جموں سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت رہے گی. لیکن کل کے لیے ایک خاص ہدایت یہ ہے کہ کل 4 دسمبر ہے، فرائیڈے ہے، تو کل کے لیے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر کسی بھی قسم کا آمد و رفت چلنے کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ کل ریپیئرمنٹ کے سلسلے میں یہ ہدایت جاری کی گئی ہے. مغل روڈ کی بات کریں تو سبزیوں اور میوہ جات سے بری جو گاڑیاں ہیں ان کو شپیاں سے پونچھ کی طرف چلنے کی اجازت ہوگی، تاہم مخالف سمت میں کسی بھی گاڑی کو چلنے کی اجازت نہیں ہے. آخر پر ہم سب گڈ مارننگ JNK کی ٹیم سے اور ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی آپ سب کے لیے یہی گزارش، اپنا خیال رکھیے گا، جب بھی گاڑی چلائے تو دھیرے سے چلائیے گا، اور کووڈ SOPs کا بھی دھیان رکھیے گا، اور جب بھی سفر اختیار کریں گے تو ایک بار محکمہ ٹریفک سے رابطہ قائم ضرور کر لیجیے گا. بالکل، وند کالس دوران اگر نون چائے صبح چینہ باپت میلی یل تو یہ زانان سے نبر کن ونل تر گٹکار تو ستی میل پتہ صبح بوزن باپت کان خوبصورت بات، تم سۭتۍ پٔزۍ پٲٹھۍ پوٗرٕ جسمس مز پوٗرٕ کمرس مز اکھ گرماہٹ ہِش پٲدٕ گژھان. أسۍ تہِ چھِ اتھ پروگرامس مز اہتمام کران بٲتن ہُنٛد مختلف زبانن مز یِم بٲتھ گٮ۪ونہٕ آمٕتۍ چھِ، رِکاڈ کرنہٕ آمٕتۍ چھِ. أسۍ چھِ الگ الگ دۄہن پٮ۪ٹھ الگ الگ یِژھٕ ڈالہِ تۄہہِ تامتھ واتناوان. آز تہِ چھُ امیُک انتخاب کوٚرمُت اَسہِ تُہنٛدِ باپتھ. ؤلِو کرو پننہِ دۄہُک تہٕ پننہِ پروگرامُک آغاز ییٚمہِ انمانہٕ.
दर्द की चूड़ा ननवाल तुरियो, तेरा दर्द की चूड़ा न संभाल तुरियो, बरने ना विचों नीरा की फुवार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया। देखो हत्था की लकीरा का ये बलियो पूरा, दुखे काल जमा लगे बसले पूरा, इससे जग सारो पार दयो रार दुखिया, दिल तरस तेरो है मेरो प्यार दुखिया, दिल तरस तेरो है मेरो प्यार दुखिया। कई मौसम का बदलता रंग देखिया, कई मौसम का बदलता रंग देखिया, इत जीण का नवा नवा ढंग देखिया, इत जीण का नवा नवा ढंग देखिया, कई सुखिया ते कई बेशुमार दुखिया, कई सुखिया ते कई बेशुमार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया। दुखे अरसा ते सीना विच पाल तुरियो, दुखे अरसा ते सीना विच पाल तुरियो, तेरा दर्द की चूड़ा न संभाल तुरियो, तेरा दर्द की चूड़ा न संभाल तुरियो, बरने ना विचों नीरा की फुवार दुखिया, बरने ना विचों नीरा की फुवार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया, मिन्ना सट के वो गया मेरो यार दुखिया। देखो हत्था की लकीरा का ये बलियो पूरा, देखो हत्था की लकीरा का ये बलियो पूरा, दुखे काल जमा लगे बसले पूरा, दुखे काल जमा लगे बसले पूरा, जिससे जग सारो पार ते अरार दुखिया, जिससे जग सारो पार ते अरार दुखिया, दिल तरस तेरो है मेरो प्यार दुखिया, दिल तरस तेरो है मेरो प्यार दुखिया। वेलकम बैक। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब में दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से गोजरी नगमे से प्रोग्राम की शुरुआत हुई, और आज चूँकि दुनिया भर में जिस्मानी तौर ख़ास लोगों का दिन मनाया जा रहा है, तो हमने भी एहतमाम रखा है कि आज प्रोग्राम में इसी बहुत ही अहम मौजू के हवाले से बात की जाए। आज के दिन की मुनासबत से किस तरह हमें ऐसे लोगों का ख्याल रखना होगा, उनके हकूक़ का ख्याल रखना होगा, उनकी बेहतरी के लिए क्या कुछ हमें करना होगा, क्योंकि ये हर समाज की तरह ही हमारे समाज का भी नाकाबिल तनसीख हिस्सा है।
اور آج کے اس خاص دن کے موقع پر ہم نے اسٹوڈیوز میں مدعو کیا ہے دو ایسے مہمانوں کو، بلکہ مہمان تو 3 ہیں لیکن 2 ایسے مہمان ہیں جو جسمانی طور خاص ہے، لیکن انہوں نے اپنی اس ڈس ایبلٹی کو ایبلٹی میں تبدیل کیا. انہوں نے اپنی زندگی میں مختلف 2 شعبہ جات میں کچھ ایسا کر دکھایا جس پر ہم سب کو فخر ہے، ناز ہے، اور ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں اور احترام بھی کرنا چاہیے ایسے لوگوں کا، کیونکہ جب ہم اپنی زندگی کو دیکھتے ہیں، اپنے معاملات کو ٹٹولتے ہیں، ہم کبھی کبھار کبھی ایک چیز کو لے کر کبھی دوسری چیز کو لے کر شکایات کرتے ہیں کہ یہ نہیں ہے میرے پاس، وہ نہیں ہے میرے پاس، اس لیے میں یہ نہیں کر سکا، اس لیے میں وہ نہیں کر سکا. لیکن یہ ایسے رول ماڈلز ہیں ہم سب کے لیے کہ تندے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو انہوں نے یہ کر دکھایا کہ چاہے کوئی کمزوری کیوں نہ ہو، چاہے کوئی دقت یا دشواری کیوں نہ ہو، اگر حوصلے بلند ہوں تو آپ کسی بھی منزل کو ضرور طے کر سکتے ہیں. تو آج کے پروگرام میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں محمد اسلم وانی صاحب سے، جو وائس پریزیڈنٹ ہے آل JNK اسپورٹس ایسوسیشن فار ڈیف اینڈ ڈم کے. بہت بہت استقبال آپ کا. اور ان کے ساتھ ہیں ان کی سائن لینگویج انٹرپریٹر جو کہ ان کی نیس بھی ہے، ہمیں خوشی ہے کہ یہ بھی ان کے ساتھ ہیں. آپ ہیں اروا امتیاز. اروا بہت بہت شکریہ، آپ بھی ان کے ساتھ آئیں تاکہ آپ ہماری مدد کریں، تاکہ آپ ہمیں سمجھائیں، ہمیں کہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں، ان کا کیا پیغام ہے اور ان کے کیا تجربات ہیں. یہ خود تو یہ بیان نہیں کر پائیں گے لیکن آپ ان کی زبان بنیں گی اور ہمیں بتائیں گی. اور اس کے علاوہ ہم نے پروگرام میں مدعو کیا ہے. آج کے پروگرام میں ہمارے جو دوسرے مہمان ہیں وہ رہیں گے جناب جاوید احمد ٹاک صاحب، جو بجبہاڑا اننت ناگ سے تعلق رکھتے ہیں، ماسٹرز کیا ہوا ہے سوشل ورک میں اور ابھی چیئرمین ہیں ہیومینٹیز ویلفیئر ہیلپ لائن کے. آپ کا بہت بہت استقبال ہمارے شو میں. رائٹ، تو بات چیت کا سلسلہ ہم شروع کریں گے محمد اسلم سلیم وانی صاحب سے. بیسیکلی مس پرنٹ ہے تو میں پوری طرح ہی پڑھ نہیں پایا، I'm sorry about that. خیر، محمد سلیم وانی صاحب سے ہم سب سے پہلے پوچھنا چاہیں گے کہ کہاں رہتے ہیں آپ اور یہاں آ کر آج کیسا لگ رہا ہے؟ ہماری دعوت قبول کی آپ نے، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. ہاں، یہ رہتے ہیں ناؤگام میں، اور یہ بہت ہی تھینک فل ہے آپ سے کہ آپ نے ان کو یہاں انوائٹ کیا پہلی بار. ایسے لوگوں کو مطلب ان کا بھی مطلب یہ بہت خوش ہوئے کہ مطلب آج مطلب ان کے لیے بھی کچھ ہو رہا ہے. تو بہت ہی مطلب کہ یہ شکر گزار ہے کہ آپ نے ان کو یہاں پہ انوائٹ کیا. تھینک یو. محمد سلیم وانی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. اور یقیناً آپ جیسے لوگ ہی ہیں جن سے ہمیں انسپریشن لینی چاہیے زندگی میں. کچھ اگر ہم بہتر کرنا چاہتے ہیں، اچھا کرنا چاہتے ہیں، تو اب یہ سوال ان سے نہیں، سوال آپ سے ہے کہ آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو لینگویج سیکھنا پھر انٹرپریٹ کرنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے، ہر کوئی نہیں کر سکتا. تو آپ یہ بتائیے کہ آپ نے یہ کہاں سے سیکھا، کیسے سیکھا، اور آپ خود کیا کرتی ہیں؟ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں 11th کلاس میں. میرا نام اروا امتیاز ہے. رائٹ. ہاں، بچپن سے. اب میری مما ہے وہ بھی ڈیف اینڈ ڈمی ہے. میرے ماموں، ماسی، مامی جی تو بائی برتھ تھی وہ. اب بچپن سے ان کے ساتھ رہے. یہ میرے ماموں بھی ہے اور ان کے ساتھ میں کام بھی کرتی ہوں 4 سال سے. اسی ایسوسیشن میں. جی جی جی. تو اب ان کے ساتھ بہت ہی مطلب اچھا بھی لگا اور ایک حساب سے بہت ہی اچھا کام بھی ہے، کیونکہ ان کی زبان بننا، کیونکہ آج کل کے زمانے میں تو ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ کوئی اب مطلب ہیلپ کرے، وہ بھی مطلب اس طریقے سے. آپ کی ایج کیا ہے؟ اتنی چھوٹی سی لڑکی اتنی بہت بڑی بڑی باتیں کر رہی ہے. 17. کس کلاس میں پڑھتی ہے؟ 11th. 11th. اور آپ نے اتنے کم عمر سے ہی ان کے ساتھ اس کام میں جڑ گئی ہے. آپ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ بہت ہی اچھا لگتا ہے، بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. تھک تو نہیں جاتی ہے کبھی؟ وہ تو ہے ہی، لیکن بہت ہی اچھا لگتا ہے. ان کے لیے کچھ اچھا کرنا وہ میرے لیے بہت ہی پراؤڈ. چلے بہت بہت اچھی بات ہے. رائٹ، تو یہ تو رہے تعارفی کلمات، اور اس کے بعد ہم چاہیں گے کہ آپ کے بارے میں بھی جانیں کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے، اور اس کے بعد جو اس خاص NGO کا جو رضاکارانہ تنظیم ہے، اس کی بنیاد ڈالی گئی، اس کے ساتھ آپ کی وابستگی کب سے ہے اور کیا کچھ کر رہے ہیں، اس پر آئیں گے ذرا دیر بعد. فی الحال ہمیں رکنا ہوگا ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے، اور درخواست آپ تمام سے یہی ہوگی کہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. پہلے بریک سے پہلے ہم اپنے دوسرے گیسٹ سے بھی بات کرنا چاہیں گے، اور اپنے گیسٹ کو آبویسلی آپ کی شخصیت کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین ویٹ کر رہے ہوں گے جانے کہ آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، اور آپ کی جو یہ NGO ہے ہیومینٹیز ویلفیئر ایسوسیشن، یہ کس طرح اس کی بنیاد پڑی اور کیا کام کرتے ہیں؟ میں گڈ مارننگ JNK کے اس کریو کا اور دوردرشن کے ڈائریکٹر صاحب کا بہت ہی شکر گزار ہوں، اور جو اس پروگرام کے جو ہمارے
चलाने वाले हैं प्रोड्यूसर साहब हैं या जो हमारे प्रोग्राम क्रू, आई कैन से द क्रू एग्जैक्टली टीम वर्क है, तो उन सबका शुक्रगुजार हूँ कि ऐसा प्रोग्राम है जिसमें एक अवेयरनेस मिलती है। जितनी भी पर्सनालिटीज़ इसमें आज तक आई है तो वो कम से कम किसी हर शोबे से हमने जानकारी हासिल की। तो आज इस वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे पे जो हमें ये मौका मिला है, इसके लिए मैं नाज़रीन का भी बहुत ही मशकूर हूँ कि वो इस प्रोग्राम को बहुत ही दिलचस्पी से देखते हैं और हमेशा इस प्रोग्राम के हवाले से बहुत सारी अच्छी बातें आती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तो हमारा दिन बना दिया। खैर, आपके काम के हवाले से, इस रज़ाकाराना तंजीम के हवाले से आपसे कुछ और जानकारी हासिल करने हैं, बल्कि तफसीलात हासिल करने हैं कि किस तरह आप जिस्मानी तौर ख़ास लोगों की मदद करते हैं, क्या कुछ आपकी जानिब से किया जाता है। लेकिन उस पर आएंगे ज़रा देर बाद। हमें पहले एक वक्फे के लिए रुकना होगा और आप बने रहिए, हमारे से देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। मेरे हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। जम्मू कश्मीर फिर से निकलेगा अमन, तरक्की और खुशहाली की राह पे। डीडीसी इंतखाबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और अपनी पार्टी के उम्मीदवारों को कामयाब करें। हमारे चुनावी निशान क्रिकेट बैट के बटन को दबा के वोट दें और सपोर्ट करें अपनी पार्टी को, ताकि हम सब मिल के बढ़ें अमन, तामीर व तरक्की और खुशहाली की ओर। आइए फिर से बनाएं जम्मू व कश्मीर को जन्नत बेनज़ीर। सच्ची सियासत, अमन और तरक्की की ज़ामिन अपनी पार्टी। खैर मकदम आप सबका एक बार फिर। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में, और जैसा कि आप सब जानते हैं आज हम मना रहे हैं इंटरनेशनल डे ऑफ पर्सनस विद डिसेबिलिटीज़, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जो दो मेहमानान मौजूद है वो है मोहम्मद सलीम वानी साहब और जावेद अहमद टाक साहब। तो मोहम्मद सलीम वानी साहब, आपसे पूछना चाहेंगे कि जैसे जो ये माजूरी है ये इंसान की खुद की नहीं है, तो इसमें मलाल कैसा, और लोग या मुआशरा अभी इसको एहसास कमतरी से क्यों देखते हैं? मोहम्मद सलीम वानी साहब क़ुव्वत समात और क़ुव्वत गोयाई से महरूम हैं, और ये साइंस के ज़रिए अरवा को बता रहे हैं। जो सवाल पूछा है नाजिया ने, उस सवाल के जवाब में कह रहे हैं, और जो भी इनका जवाब होगा वो हम सुनेंगे अरवा से। अरवा, अभी तक जो बताया वो तो बता। हाँ, ये बोल रहे हैं कि मतलब जब मैं बचपन में मतलब बाई बर्थ के पैदा हुए तो मतलब इनकी फैमिली, मम्मा पापा, उनने भी बहुत ही कोशिश की कि मतलब ये बात कर सके। डॉक्टर्स के पास लिया गया, मतलब कुछ नहीं हो पाया। तो उसके बाद जब टाइम होता गया तो इनके मम्मा पापा ने भी फिर मतलब एक हिसाब से हिम्मत ही हार दी, क्योंकि मतलब इनसे पहले भी 2 बच्चे थे, वो भी मतलब डेथ एंड डमी थे। तो फिर उसके बाद उन्हें बोला चलो कोई नहीं, अब इसके आगे हम देखते हैं। लेकिन इसने भी अपनी हिम्मत की, इसने भी देखा कि सोसाइटी क्या बोलेगी, उससे कुछ नहीं होगा। लेकिन मैं जैसा हूँ वैसा हूँ, ठीक हूँ, बहुत ही सही हूँ अपने लिए। क्या बात है जी, क्या बात है। खुदा का करना है, इसमें क्या कर सकते हैं। ये देखिए, आज कोविड-19 की इस महामारी के दौरान हाथ मिलाने पर एतराज़ है, लेकिन इनसे हाथ मिलाने का दिल करता है। शी इज़ डूइंग सच अ ग्रेट जॉब। और आप जिस तरह कह रही थी प्रोग्राम की शुरुआत में ही, आप कह रही थी कि ये सिक्किम्स में काम भी करते हैं। अरबा, उस बारे में भी बताइएगा। एक तो एक खैरी एसोसिएशन तो चला ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो सिक्किम्स में ये करते हैं उस हवाले से भी बताइएगा, क्या काम करते हैं सिक्किम्स में। स्कूल में पहले मतलब जब बचपन में जब पढ़ते थे, उसके बाद मतलब यहाँ पे भी हालात ठीक नहीं रहा करती थी। तो उसके बाद इनकी मम्मा ने इनको दिल्ली भेजा ट्रेनिंग करने के लिए। तो वहाँ पे 2 साल की ट्रेनिंग इन्हें ली एज अ फोटोग्राफर जी। तो इन्हें वहाँ पे नया मतलब नई दुनिया देखी, नया माहौल देखा। तो वहाँ समझ आया इनको कि कुछ और भी है। मतलब यहाँ पे अपने घर पे मतलब यहाँ पे वो देखते थे। 2 साल के बाद जब वहाँ से आए, वहाँ पे इन्हें मतलब स्पोर्ट्स में भी बहुत अच्छा इनका रहा। मतलब हाँ, इनके पास भी मतलब स्पोर्ट्स में भी अच्छा करते थे वहाँ पे।
वहाँ पे भी ऐसे मतलब डेफ लोग थे जो बात नहीं कर पाते थे, इनने वहाँ भी देखा कि वहाँ पे भी ऐसा स्पोर्ट्स का कुछ इन लोगों का फील्ड है, ओके, यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है। अच्छा, बेटर फैसिलिटीज है जी वहाँ जी पे, जी, ओके, मतलब और वहाँ पे इन लोगों के लिए कुछ ऐसा है कि मतलब ये जो गूंगे बहरे इन लोगों के लिए भी कुछ रखा गया है, Okay. इनको ऐसा कोई नॉलेज नहीं थी राइट, था। तो यहाँ पे आए तो इनके पास ना कोई जॉब थी ना कुछ थी, फिर प्राइवेट में ये करते थे मतलब फोटोग्राफी वगैरह वो, ये बहुत टाइम तक मतलब एज मतलब लोगों को समझ तो नहीं आता था कि मतलब ये क्या बोल रहे, लिखते थे वहाँ से फिर लोगों को समझ आता था। तो फिर इनने जॉब के लिए भी अप्लाई की वगैरह, बहुत ही टाइम लगा इनको। तो जब उन लोगों ने देखा इनमें मतलब भी बहुत ही एक्सपीरियंस बन गए हैं, मतलब इनका मतलब बहुत ही अच्छे स्पोर्ट्स में वगैरह में, तो इनके पास ट्रेनिंग भी है वगैरह, तो फिर इनकी पोस्ट स्कीम्स होरा में लगी। किस साल में? 2002 में। 2002 में, जी जी। क्या बात है, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। आपके साथ मज़ीद बात करनी है, आपकी तरफ आते हैं और मैं चाहूँगा कि नाज़िया आपसे कुछ पूछे, क्योंकि नाज़िया के ज़हन में बहुत सारे सवालात होंगे, दिन ही बहुत अहम है। जी बिल्कुल अजहर, क्योंकि आज जैसे हम आप लोगों में बैठे हैं, कसम से दिल करता है आप सब लोगों को सल्यूट करने का, क्योंकि आप लोगों की जो ये सलाहियत है और जिस जज्बे से आप लोग अपनी सलाहियतों को आगे रखते हैं वो काबिल तारीफ़ है। जावेद साहब, जानना चाहेंगे कि आप मेंबर रहे हैं नेशनल सेंटर फॉर प्रमोशन फॉर एम्प्लॉयमेंट ऑफ डिसेबल पर्सनस, ये जानने में आए हैं आप वाहिद एक एसोसिएशन है जो जम्मू कश्मीर से इसके साथ जुड़ी हुई है, तो हमें बताएं कि इस नेशनल सेंटर के साथ आप जुड़े हैं, तो किस तरह से जम्मू कश्मीर के जो डिसेबल लोग हैं वो बेनिफिट होते हैं इससे, और क्या कुछ करता है ये सेंटर? नेशनल प्रमोशन फॉर एम्प्लॉयमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो NCPDP के नाम से भी मशहूर है, उनके ही काविशों की वजह से मैं जो उसके सरबराह थे जावेद आबदी जी, जिनकी डेथ आज से 2 साल पहले हुई मार्च में, और वो एक नेशनल डिसेबिलिटी लीडर थे। और उन्होंने पूरे कंट्री में जो ग्लोबली, जैसे आज इंटरनेशनल डे फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ है, अगर उसके हवाले से देखा जाए तो वो पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया पूरे कंट्री में, और इसके हवाले से तकरीबात मनाई। पहले उन्होंने क्या किया कि हर स्टेट से एक कोशिश की कि एक नेटवर्क हो। तो 2002 में यहाँ पे एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई डिसेबिलिटी के हवाले से, और मैं भी मैंने उसमें शमूलियत की। एक हमारे दोस्त है अरशद पंडित साहब, वो भी व्हील चेयर यूज़र है, एज ए रिसर्चर है, और वो इस वक्त पैथोलॉजी में काम करते हैं सिक्किम्स में, बहुत अच्छे इंसान हैं। तो उनकी वसादत से, क्योंकि उनकी और मेरी डिसेबिलिटी सेम है, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, वो भी ड्यू टू बुलेट इंजरी, उनकी भी है मेरी भी है, और एक अल्ताफ़ मून साहब करके एक जिनकी बेटी डिसेबल थी और डिसेबिलिटी सेक्टर से वो जुड़े थे, तो उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस की जिसमें खुर्शीद मलिक साहब का एक बहुत बड़ा रोल है, जो खुद एक IAS ऑफिसर थे लेकिन इस वक्त व्हील चेयर बाउंड है, लेकिन बहुत सारी कोशिशें उन्होंने की कि यहाँ पे डिसेबिलिटी सेक्टर के लिए कुछ काम किया जाए। और जब जावेद आबदी जी यहाँ आए तो जैसे मोहम्मद सलीम वानी ने कहा कि इंसान को बाहर के लोगों के साथ इंटरेक्शन करने के बाद एक आंखें खुल जाती हैं, और मैंने देखा कि जावेद आबदी वाज इटसेल्फ अ मिशन इन हिमसेल्फ। और उन्होंने क्या किया था कि अगर यहाँ पे इस वक्त सेंसस हो रही है डिसेबल लोगों की, मतलब जो आम सेंसस हो रही है उसमें नाम अगर डिसेबल लोगों के लिए अलग सा कॉलम आया बिकॉज ऑफ जावेद आबदी, और एक्सेसिबल इलेक्शनरिंग कि इलेक्शन बूथ्स एक्सेसिबल हो, पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए रिजर्वेशंस हो, और हमारे लिए वो वहाँ पे सहूलियात फराहम हो कि हम इंडिपेंडेंटली अपनी वोटिंग राइट्स हासिल करें, वो जावेद आबदी की काविशों की बदौलत ही सल्यूट टू सच पर्सनालिटीज। तो उस ऑर्गेनाइजेशन की वजह से इस वक्त मैं करीबन मुल्क के हर स्टेट और हर यूनियन टेरिटरी के लोगों को जानता हूं जो पर्सन विद डिसेबिलिटी इस सेक्टर में काम करते हैं। तो उन्होंने एक प्लेटफार्म खड़ा किया, एक नेटवर्किंग स्टार्ट की कि लोग जाने कि कश्मीर में क्या हो रहा है डिसेबिलिटी सेक्टर में और चेन्नई में क्या हो रहा है डिसेबिलिटी सेक्टर के, तो इस कोऑर्डिनेट कर पाए जो अलग अलग जगह से जो लोग हैं। जावेद साहब, यहाँ जानना चाहेंगे कि जैसे आपने कहा आप स्पाइनल इंजरी के बाद ऐसे हैंडीकैप हो गए हैं, तो हमें बताया कि पहले आप भी आम पैदल चलने वाले इंसानों में से थे, और उसके बाद जब ये माजूरी आ गई तो
ان دو فیزز میں آپ کس طرح کی ڈفرینس دیکھتے ہیں اور جو لوگوں کی طرف سے کس طرح کا رویے میں تبدیلی رہی اور آپ کو کس کس طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا؟ میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ شاید میں نے زندگی کا اچھا مقصد نہیں ڈھونڈ پایا ہوتا اگر میں اس کنڈیشن میں نہیں آتا. میں پہلی بات یہ ایگری کرتا ہوں کہ مجھے معذورت سے کوئی بھی شکوہ یا گلہ نہیں ہے. آئی ہیو ایکسیپٹیڈ اٹ کارڈیلی. میں نے اپنے دل سے اس کو یہ ایکسیپٹ کیا. مجھے 95 کی یاد آ رہی ہے جب محمد سلیم اور میں ایک ہی کمرے میں رہتے تھے. ہم سکینگ کے لیے گلمرگ میں تھے. آئی واز اسٹینڈنگ اینڈ ہی ٹو واز دیئر. مجھے پورا یاد ہے. اور ہم ایک ہی کمرے میں صبح اٹھ کے پہلے تھوڑے گپے مارتے تھے پھر. اور مجھے اس وقت محمد سلیم کی اس ڈسیبلٹی کے بارے میں کوئی حساسیت نہیں تھی. میں یہی سمجھتا تھا کہ سائن لینگویج ہے. میں اس کو پین دے کے اپنا نام پوچھتا تھا یہ کہاں سے ہے. لیکن جب سے میں اس کے بعد جسمانی معذوریت کے بعد میں 2000 کی بات کرتا ہوں جب میں محمد سلیم کے ساتھ ملا تو ان کو بھی میں نے یاد دلایا, انہوں نے بھی مجھے یاد دلایا. یہ ابھینندا ہوم سے یہاں پڑے ہوئے ہیں اور میں نے ایک اسکول کھولا ہے جسمانی طور معذور بچوں کے لیے جس میں ان جیسے بہت سارے بچے ہیں. اور محمد سلیم وہاں پہ آئے اور انہوں نے ایک آفر مجھے دی کہ ان کو سپورٹس کے لیے آپ تیار کیجئے. اور انہی بچوں نے اسٹیٹ اور سینٹر مطلب نیشنل لیول پہ بہت سارے میڈلز لائے بیکاز آف دا ایفرٹس آف محمد سلیم. تو یہ ایک اور جب میں نے اب آپ کمپیریزن اگر دیکھیں گے شاید میں کبھی ان بچوں کے ساتھ نہیں ہوتا. شاید میں نے یہ کبھی نہیں سوچا ہوتا کہ جب سے میں نے ڈسیبلٹی کو ایک کلوز رینج سے دیکھا تو مجھے ایک بات سمجھ آئی کہ اس دنیا میں انسان کو چیلنج لے کے ہی آنا چاہیے. یہ ضروری نہیں کہ معذوریت کوئی اور, کیونکہ تبھی ہم گراس روٹ لیول سے جڑے رہتے ہیں, تبھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ریئلٹی آف لائف کیا ہے. ورنہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کیسے اپنے آپ کو مینٹین کریں, ہم کیا کھائیں, ہم کیا پیے, ہمارا مکان, ہماری گاڑی کیسی ہونی چاہیے. ایگزیکٹلی صحیح کہہ رہے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب. حقیقی معنوں میں جب آپ کو کسی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے تبھی آپ جو دوسرے لوگ اس مشکل سے گزرے ہیں اس مشکل کا اندازہ ہوتا ہے اور بہت ہی گہرائی سے اندازہ ہوتا ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کے دن ہم سب یہ عہد کر لیں کہ جسمانی طور خاص لوگوں کے لیے ہم سے جتنا بھی ہو پائے ہم ان کے لیے کریں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ ہمارے سماج کا بہت ہی اہم حصہ ہے, ناقابل تنسیق حصہ ہے. بہت ساری ذمہ داریاں ہم پر عائد ہوتی ہیں جو ہمیں نبھانی ہوگی ان کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے. اور مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن یہ بات کہنی بھی ضروری ہوگی کہ وہ لوگ جو انہیں کسی بھی اعتبار سے ان کا مذاق بناتے ہیں یا ان کے لیے مشکلات کھڑی کرتے ہیں, حقیقی معنوں میں ذہنی طور وہ کمزور وہ لوگ ہیں اور ان کو اپنا محاسبہ کر لینا چاہیے. ایک وقفے کے لیے رکیں گے, وقفے کے اس بعد اخبارات کی سرخیاں. नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल. डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल इलेक्शंस, पंचायत बाई इलेक्शंस 2020 जम्मू और कश्मीर में शुरू हो चुके हैं और हमारा फर्ज बनता है कि अपने कीमती वोट का इस्तेमाल करके सही उम्मीदवार को चुने जिससे गांव की तरक्की हो और खुशहाली हो. मैं साना दुआ, फेमिना मिस इंडिया 2017 आप सबसे अपील करती हूँ कि इस इलेक्शंस 2020 में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और जमहूरियत को मजबूत बनाएं. चलिए इस बार अहद कर लें कि अपना वोट जाति, धर्म और पैसे पर नहीं बल्कि सही उम्मीदवार को दें बिना लालच और डर के. Issued in public interest by State Election Commissioner, Jammu and Kashmir. वेलकम बैक टू योर फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK. आप जानते हैं आज हम मना रहे हैं आलमी दिन, ख़ास तौर पर्सन्स विद जिस्मानी तौर ख़ास लोगों का. तो आज हमारे स्टूडियो में जैसे आप जानते हैं कि दो मेहमानान हैं, मोहम्मद सलीम वानी साहब जो वाइस प्रेसिडेंट है ऑल JNK स्पोर्ट्स एसोसिएशन फॉर डेफ एंड डम्ब, एंड जावेद अहमद टाक साहब जो चेयरमैन हैं ह्यूमैनिटीज़ वेलफेयर हेल्पलाइन के. तो प्रोग्राम के अभी इस टाइम पे अभी वक्त हो चला है आप तक अखबारात की सुर्खियाँ पहुँचाने का, और अखबारात की सुर्खियाँ मैं चाहूँगी अजहर से शुरू करें. जी, हम अखबारात की सुर्खियों में सबसे पहले एक उर्दू अखबार की ये सुर्खी लेते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि हम कोविड-19 के हवाले से आदाद शुमार भी आप तक पहुँचाते हैं, अपडेट्स आप तक पहुँचाते हैं. तो इसी सुर्खी की सूरत में ये अपडेट्स भी सुनिएगा.
जम्मू कश्मीर में कोरोना मस्बत मामलात में 452 का इजाफा, अब तक करीब 31 लाख नमूनों की जांच, 29,53,000 से जायद की रिपोर्ट मनफी, 1,11,130 मस्बत मोहलिक वायरस से बुध को 6 अमवात, कुल तादाद 1,711 हो गई, 1,04,471 शफायाब। और दूसरी सुर्खी सुनिएगा इसी अखबार की, पंच और सरपंच ज़िमनी इंतखाबात 2020 का दूसरा मरहला, बेतरतीब 65.54 और 52.25% पोलिंग दर्ज, मजमूई तौर ज़ायद अज़ 65% वोटरान ने अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल किया। स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जी मेरे पास है अंग्रेजी रोजनामा और इसकी 2 सुर्खियां आप तक पहुंचाते हैं। रोहित कंसल रिवील्स पावर सिनेरियो ऑफ अनंतनाग एंड कुलगाम डिस्ट्रिक्ट्स, और इसी अखबार में वी द पीपल अनवान के तहत एक और सुर्खी है, सबस्टैंडर्ड पेस्टिसाइड्स हैव रॉट हैवक इन कश्मीर, हेंस ऑर्चर्डिस्ट्स डिमांड देयर स्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल। जी मेरे पास है एक अंग्रेज़ी अखबार और इस अखबार के पहले सफ़े पर 2 खबरों का हमने इंतखाब किया। इन्हीं खबरों की सुर्खियाँ आप तक पहुँचा रहे हैं। टुडे वेट स्पेल लाइकली फ्राम December 7th met। दूसरी सुर्खी, नव गवर्नमेंट नेम्स 60,000 फॉरेस्ट लैंड इंक्रोचर्स इन J&K। जी मेरे पास है उर्दू रोजनामा और इसकी 2 सुर्खियां ऐसी हैं। बरतानिया में कोरोना वैक्सीन तैयार, वसी पैमाने पर इस्तेमाल करने की इजाज़त, वैक्सीनेशन का प्रोग्राम आइंदा हफ्ते से शुरू किया जाएगा, 90% तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का कंपनी का दावा। और इसी अखबार की दूसरी सुर्खी है, कोविड-19 के वैक्सीन की फराहमी के लिए हुकमत अमली तैयार की जाए, जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की महकमा सेहत को हिदायत। जी मकामी उर्दू रोजनामा पहले सफ़े पर रकम तराज है, 15 साल पुरानी गाड़ियों के कागजात की तजदीद पर पाबंदी, अनकरीब हज़ारों ऐसी गाड़ियों को कंदम करार दिया जाएगा। जी मेरे पास है अंग्रेजी रोजनामा और इससे जुड़ी 2 खबरें हैं। प्राइवेट स्कूल्स कंटिन्यू टू डिमांड हेफ्टी एडमिशन फ़ी, और इसी अखबार से जुड़ी एक और सुर्खी, मेकिंग J&K सेल्फ रिलायंट इन मटन प्रोडक्शन, मेमोरेंडम ऑफ कोऑपरेशन बिटवीन JKASH डिपार्टमेंट एंड न्यूजीलैंड G2G। उर्दू अखबार की सुर्खी, 1 माह में 2 शेड्यूल मुरतब, लेकिन बिजली कहीं नहीं, कहीं 6 तो कहीं 10 घंटे बिजली बंद, गैर इलानिया लोड शेडिंग से सार्फिन की नाक में दम। जी मेरे पास है आखिरी अंग्रेजी रोजनामा और इसकी ये खबर, वर्ल्ड लीडर्स टू एड्रेस हाई लेवल स्पेशल सेशन ऑफ UN जनरल असेंबली ऑन कोविड-19 पैंडेमिक। जी और खेल शायकीन के लिए ये सुर्खी, विराट ने वनडे में तेज़ तरीन 12,000 रन बनाने का सचिन का रिकॉर्ड तोड़ दिया। ये थी अखबारात की सुर्खियाँ। आज हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे के मौके पर ख़ास मेहमानों के साथ। मोहम्मद सलीम वानी से दोबारा हम पूछना चाहेंगे, अरवा आप इनको बता दें, हमारा सवाल इन तक पहुँचाएँगे। इन्हें बताइएगा, इन्हें पूछिएगा कि ये जो एसोसिएशन कायम की गई है इनकी जानिब से, जिसके साथ ये वाबस्ता हैं, इस एसोसिएशन का क्या रोल है जो जिस्मानी तौर ख़ास लोग हैं, ख़ासकर जो डेफ एंड डम हैं, उनकी खेल सलाहियतों को उभारने और निखारने में? ये बोल रहे 2002 में जब ये NGO बनी, तो मैं जब यहाँ आया कश्मीर में, तो यहाँ पे मैंने देखा कि यहाँ पे ऐसे मतलब जो बेज़ुबान मतलब ना बात कर पाते ना सुन पाते हैं, इनके पास ऐसी कोई नॉलेज नहीं है। तो ये वहाँ मतलब इनने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि मतलब ये पहले यहाँ के फाउंडर थे जावेद साहब, वो भी एक डेफ एंड डमी थे। जी तो इसने उनसे बात की, बोला कि यहाँ पे बच्चे हैं, उनमें भी बहुत टैलेंट है वगैरह। तो उनने मतलब एक हिसाब से ज़िम्मे नहीं लिया, बोला कि यहाँ पे मतलब हालात ख़राब होती है, कोई अपने बच्चे को नहीं छोड़ेगा, क्योंकि कश्मीर में तो पता ही है कैसे हालात होते हैं। अभी भी हम अगर किसी प्लेयर के मतलब हमें कहीं नेशनल पे जाना हो या कहीं पे, तो वहाँ पे भी यही मसले होते हैं कि ओवर प्रोटेक्टिव होना शुरू कर देते हैं। तो इनने बहुत ही ट्राई की, इनने जिम्मेदारी ली कि मैं देखता हूँ, मतलब मैं एक हिसाब से कोशिश करता हूँ। मतलब इनने पहली स्टार्ट में इन लोगों ने क्रिकेट टूर्नामेंट करा पोलो ग्राउंड में डेफ एंड डम वालों का, तो बहुत ही मतलब खुश हुए वो लोग भी जो खेलने आए, वो लोग भी जिन लोगों ने देखा भी। उसके बाद जो जावेद साहब थे उनकी डेथ हो गई। हाँ तो फिर उन लोगों ने नए से मीटिंग की, अपने ही जो मेंबर्स थे नए से मीटिंग की,
پھر یہ ایسوسیشن ان لوگوں نے کریٹ کی. اس کے بعد گورنمنٹ سے مطلب وہاں پہ ان کا ووٹ ہوا. اس کے بعد 2002 میں جب سب کچھ ہو گیا تو یہ جنرل سیکریٹری رہے اس ایسوسیشن کے, اسپورٹس ایسوسیشن کے. تو یہ وہاں پہ سکھاتے تھے بچوں کو, پلیئرز کو لاتے تھے کیسے کھیلنا ہے, کیا کرنا ہے. بہت ہی اسٹرگل بھی کیا ہے ان نے, بہت ہی فیس بھی کیا ہے. 15 سال ہو گئے ان کو مطلب اس میں. ہاں, تو جب ہی گورنمنٹ کے پاس گئے تو وہاں پہ انہیں بولا کہ ہمیں ایسوسیشن چاہیے, مطلب گورنمنٹ رجسٹرڈ. تو وہاں پہ ان لوگوں کو نہیں مانتے تھے کیونکہ ایک گونگا ان کے ساتھ ایسا کوئی بندہ نہیں تھا. ابھی میں ان کے ساتھ ہوں. تو ان نے بہت ہی ٹرائی کی. اس کے بعد جب مطلب یہ وہاں گئے, جب ڈائریکٹر سے ملے تو وہ ڈائریکٹر مطلب خدا کا کرنا ہے. یہ مطلب بچپن میں جب مطلب اسپورٹس کھیلتے تھے, کوئی ایونٹ مطلب پارٹیسپیٹ کرتے تھے تو جم بھی یہ کرتے تھے. ہاں, تو وہاں پہ وہ کوچ تھے یا کوئی مطلب چیف گیسٹ تھے, وہ مجھے پتا نہیں ہے, لیکن یہ جی. تو جب ان نے دیکھا ان کو تو وہ بولا, ان کو شوق لگا کہ مطلب یہ مطلب ان کا ایکسپیرینس ہے, انہوں نے دیکھا ہے کہ یہ کیسا کام کرتا ہے. تو ان لوگوں نے اس ٹائم ان لوگوں کو رجسٹریشن دے دی, گورنمنٹ رجسٹریشن ہو گئی. مطلب سارا اس میں ہے کہ مطلب بچے کیسے کھیلتے ہیں, مطلب سارا یہ ہم دکھانا چاہیں گے اپنے ناظرین کو. آپ ایک لے لیں, یہ بک ہے جی دیکھیے. یہ ایک قومی سطح کے مقابلے کا اہتمام کیا گیا ہے اسی ایسوسیشن کی جانب سے, ڈیف اینڈ ڈمب ایسوسیشن کی جانب سے. 15 سال سے اس کام کے ساتھ منسلک ہیں محمد سلیم وانی صاحب, جو قوت سماعت اور قوت گویائی سے محروم ہیں, لیکن ان کے حوصلے بہت بلند ہیں. اروا جو کہ ان کی نیس ہے, ان کے ساتھ ہیں پروگرام میں آج. یہ ان کی سائن لینگویج انٹرپریٹر ہے. جی اروا, آپ سے پوچھنا چاہیں گے, آپ کے لیے یہ انٹرپریٹ کرنا اور ان کی بات آگے گورنمنٹ تک پہنچانا, کیونکہ کئی ساری چیلنجز بھی آبویسلی فیس کرنے پڑے ہوں گے, ہر جگہ پازیٹیوٹی اور ہاں میں جواب تو ملتا ہے نہیں. تو کس طرح آپ نے اس چیز کو ہینڈل کیا اور ساتھ میں ساتھ اپنی پڑھائی کو کس طرح کنٹینیو کرتی ہے؟ جی, پہلی بات ادھر پہ تو لوگوں کی یہ مینٹیلٹی ہے, یہ لڑکی ہے, یہ کیا کر پائے گی, یہ چھوٹی ہے, یہ کیا کر پائے گی. اب یہ لڑکی مطلب اس لڑکی کو بہت کچھ فیس بھی کرنا پڑتا ہے. جیسے میں ہوں, کسی کے پاس جانا, پھر وہاں کچھ غلط بھی سننا, کوئی تو صحیح نہیں ہوتا ہے, اور لوگوں کا بھی سننا کہ کیا پتا یہ کیا 10 لوگوں کے ساتھ چلتی ہے. ان کے یہاں پلیئرز ہے, 100 پلیئرز ہے, 200 ہے, ایک لڑکی ہے ان کے ساتھ, بہت زیادہ مطلب الگ الگ نظریہ رکھتے ہیں, بہت زیادہ نظریہ ہوتے ہیں. لیکن میرے کو دکھانا ہے لوگوں کو کہ لڑکیاں بھی کچھ کر سکتی ہے, لڑکیاں بھی لڑکوں سے برابر ہے, لڑکیاں بھی مطلب ان میں بھی بہت اچھا ٹیلنٹ ہے. اور میں اتنا ٹرائی کرتی ہوں, مطلب بہت زیادہ مطلب فیسز بھی کرنا پڑتا ہے, کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہے جو نہیں ہونی چاہیے, لیکن سٹل میں اپنا مطلب بیسٹ ہی کرتی ہوں, اور ان کے لیے تو مطلب کرتی رہوں. جی آبویسلی آپ کے جذبے کو سلام. لیکن واپس آنا چاہوں گی میں اپنے سوال پر ہی. تو جو چیلنجز آتے ہیں جو محمد سلیم وانی صاحب نے بھی فیس کیے ہوں گے, ان چیلنجز کو اوور کم کس طرح کیا, اور جو اب یہ پلیئرز ہمارے ہیں جو ماشاءاللہ نیشنل انٹرنیشنل کھیل چکے ہیں, اس کے بعد ان کے اس کھیل کی ریکگنیشن کتنی ہوتی ہے؟ یہ خود 2019 میں ٹرکی گئے تھے انٹرنیشنل ایز اے اسکیئنگ. دیکھیے ہاں, ٹرکی تو انہوں نے ملک کو بھی ریپرزینٹ کیا ہے. جی 2 ڈیفنگ کے ساتھ تھے, ایز اے کوچ گئے تھے. ونٹر اولمپک پہلا انڈیا میں سٹارٹ ہوا ہے ایز اے ڈیف کا, ٹرکی گئے تھے. جی بہت خوب, ہم آپ کے حوصلوں کو سلام کرتے ہیں. اور دوبارہ آئیں گے اب ہم جاوید طاق صاحب کی. اور طاق صاحب ہمیں یہ بتائیے گا کہ کووڈ-19 کی اس مہاماری کے دوران سبھی لوگوں کو مختلف قسم کی دشواریوں اور دقتوں کا سامنا کرنا پڑا. کٲشِر پٲٹھۍ کرو اَمہِ حوالہٕ کتھ. اَسہِ ؤنۍتو یہِ زِ کووِڈ-19 یِم زن معاملات پیش آیہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانس, یِم زن جسمٲنی طور معذوٗر چھِ, کمزور چھِ, ناخیز چھِ, نوتوان چھِ, تِمن ما پیٚیہِ کانٛہہ خاص دِقت یا کانٛہہ خاص دُشوٲری اتھ دوران ییٚمیُک تِمن سامنہٕ پیوٚو کرُن؟ یۄس زن جسمٲنی معذوٗرت چھِ, یہِ چھُ اکھ چیلینج. مطلب اتھ منٛز چھُ انتہٲیی, أسۍ چھِ بار بار ونان کہِ اکھ ضروٗری کتھ کہِ یِمن کٔرۍتو مدد چھُ امہِ رنٛگہِ ضروٗری کہِ بہٕ چھُس یتھ دوٗردرشن کِس سٹیڈیوس منٛز, مگر ایکسیسبلٹی وٕچھِو تُہۍ واریاہ کم چھِ. بالکل یوٚتتھ یُن تہِ چھُ واریاہ مُشکل. گوٚو 4 نفرن پیوٚو تھپھ کرٕنۍ, ادٕ آوُس بہٕ یوٚتتھ تانۍ.
یم سات وۄنۍ باقٕے چیلنجز أسۍ وٕچھو دۄہ دِش کِس صوٗرتس منٛز گۄڈنٮ۪تھ چھُ تمام یِم زن پیرنٹٕس چھِ تِمن پزِ پننِس گرس منٛز تہِ ایکسیسبلٹی کریٹ کرٕنۍ واش روٗم بناوُن تمہِ لحاظ کہِ یِہُنٛد بچہِ گوٚژھ نہٕ پگاہ بیٚیِس پٮ۪ٹھ محتاج روزُن کہِ اَسہِ گوٚژھ تھپھ کانٛہہ کرُن. یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گرس منٛز یِم چیٖز کرو پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ نیٚبرٕ تہِ تِمن ہٕنٛز کلیم کٔرِتھ اَسہِ یا ڈِمانڈ کٔرِتھ. تہٕ یِہوے چھُ وجہ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ کانٛہہ تہِ معموٗلی ڈِزاسٹر چھُ یِوان یِم زن أسۍ وٕچھو کووِڈ-19 اوس یا بُنِل چھِ یِوان یا سہلاب آو یتھ منٛز آیہِ واریاہ چیٖز. تہٕ اتھ منٛز چھُ انکلوٗجن واریاہ ضروٗری. یُس زن أسۍ أزیُک تھیٖم وٕچھان چھُ یوٗ اینن چھُ کریٹ کوٚرمُت سُہ چھُ بِلڈِنگ بیک بیٹر انکلوٗسِو ایکسیسیبل اینڈ سسٹینیبل پوسٹ کووِڈ-19 world by and for person with disabilities. کہ أسۍ یِم زن کووِڈس منٛز یِم زن پریشٲنی گٔے تہٕ تِمو سۭتۍ یُس زن یہِ موضوٗریتُک اکھ سیکٹر چھُ یِم چاہے بچہِ بُزرگ جوان یِمن ٲسۍ واریاہ ضروٗریات. سپوز أسۍ وٕچھو بچہِ یِم زن تعلیٖم نِش دوٗر روٗدۍ محمد سلیٖم ہی چھِ واریاہ بچہِ یِم زن نہٕ بوٗلِتھ بوٗزِتھ چھِ ہٮ۪کان کینٛہہ حالانکہِ ییٚمہِ سٹیڈیو پٮ۪ٹھ ٹیلی کلاسز تہِ چلے مگر یوٚتانۍ نہٕ اروا ہی ساین لینگویج انٹرپریٹر موٗجوٗد آسن توٚتانۍ چھُ یِہنٛدِ خٲطرٕ ٹیلی وِجن وٕچھُن ناقابل مطلب یِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ قٲبلیت تتھ منٛز. یِتھٕے پٲٹھۍ وٕچھان چھِ أسۍ یِم ہٮ۪کن نہٕ سمجھِتھ تہِ گژھان کیاہ چھُ تہٕ ونان کیاہ چھُ. اِوٕن محمد سلیٖم چھُ اسہِ نِش مگر یوٚتانۍ نہٕ یِمن اروا ونان چھِ توٚتانۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان یِم بوٗزِتھ تہٕ یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان سمجھِتھ کِہینۍ. تہٕ یہِ چھِ یِہنٛز اکھ معموٗلی اکھ ضروٗرت یۄس زن یِمن پیٚیہِ. یِتھٕے پٲٹھۍ کووِڈ-19 منٛز ٲس نہٕ یِژٕے ضروٗرت کینٛہہ کٲنٛسہِ اوس معموٗلی دوا سایکیٹرک نیٖڈٕس چھِ آسان کانٛہہ بچہِ چھُ آسان ییٚمِس زن ایپِلیپٹِک سیٖجٲرٕس چھِ آسان تِمن چھِ ضروٗرت آسان امہِ دوا پھلہِ. کٲنٛسہِ چھُ آسان معموٗلی ڈِفارمِٹی یا کانٛہہ چیٖز تیُتھ زن یتھ زن فیٖزیوتھرپی ہِنٛز ضوٚرتھ چھِ یوٚتانۍ یہِ فیٖزیوتھرپسٹ أمِس سۭتۍ 1-to-1 یہِ انٹروینشن کرِ توٚتانۍ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ أمۍ سٕنٛز یۄس زن یہِ جسمٲنی موضوٗریت چھِ کم کٔرِتھ کینٛہہ. تہٕ یہِ تہِ چھِ آسان کنٹِنیوٗوس بیسس پٮ۪ٹھ ضوٚرتھ. ییٚمہِ ساتہٕ کووِڈ-19 یہِ چیلینج آو اَسہِ وٕچھ کہِ واریاہن نفرن یِمن زن أسۍ ونان چھِ ہاے سپورٹ نیٖڈٕس یِمن ڈایپرن ہٕنٛز ضوٚرتھ ٲس کیتھیٹرن ہٕنٛز ضوٚرتھ ٲس یوٗریٖن بیگٕچ ضوٚرتھ ٲس بیڈ سور مینیجمنٹ خٲطرٕ دواہن ہٕنٛز ضوٚرتھ ٲس. یِم چیٖز ٲسۍ واریاہ دوٗر. لاک ڈاوُن اوس تیوٗتاہ سخت کہِ کٲنٛسہِ اوس نہٕ اِجازت مگر یُس زن وٕنکیٚس یہِ کووِڈ-19 اثر وۄنۍ تھوڑا کم ہیوٚتُن یُن وۄنۍ چھِ بیٚیہِ أسۍ ونان کہِ سُہ ماحول یُس زن اوس یۄس زن آڈ سُچویشن ٲس تمہِ منٛز گژھِ اَسہِ ڈِسیبل کوٚمنِٹی کڑٕنۍ تہٕ أسۍ گژھِ یِمن بیٚیہِ ہاوٕنۍ کہِ وۄنۍ چھُنہٕ اَسہِ تٔتھۍ سۭتۍ روزُن کینٛہہ یُس زن گوٚو یتھ منٛز ڈِسکنٹِنیوٗ گٔے میڈِسنن ہٕنٛز فیٖزیوتھرپی ہٕنٛز ایجوکیشنٕچ تہٕ تمہِ منٛز گژھِ اَسہِ نٮ۪بر نیرٕنۍ. تمہِ منٛز گژھِ اَسہِ وۄنۍ تِمن بچن بیٚیہِ کرٕنۍ. أسۍ چھِ وٕچھان آٹِسٹِک سیربل پالسی ہٕنٛدۍ بچہِ چھِ تِمن چھِ واریاہ زیادٕ ضروٗریات کہِ تِمن اپارٹ فرام دیر پیرنٹل سپورٹ گژھِ ملٹی ڈسپلنری آسپیکٹ اکھ فیٖزیوتھرپی سپیٖچ تھرپی سینسری ٹریننگٕس چھِ تِہنٛدِ خٲطرٕ واریاہ ڈاکٹر صٲب یہِ گٔے کتھ زِ سماجس پٮ۪ٹھ کیٛاہ ذمہٕ دٲری چھِ عٲید سپدان یا ایڈمنسٹریشنس پٮ۪ٹھ کیٛاہ ذمہٕ دٲری چھِ عٲید سپدان مگر واریاہ گھر چھِ تِم تہِ آسان یِم نہٕ گۄڈنٮ۪تھ ایکسیپٹ کرنہٕ خٲطرٕ تیارٕے چھِ آسان زِ اگر تِہُنٛد بچہِ چھُ یہِ چھُ نوتوان أمِس چھُ کانٛہہ کمزوٗری أمِس چھُ کانٛہہ تکلیٖف پننِس مٲلِس ماجہِ پٮ۪ٹھ بیٚنہِ بایَن پٮ۪ٹھ پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن بٲژن پٮ۪ٹھ کیٛاہ ذمہٕ دٲری چھِ عٲید یِتھی بچہِ مدِ نظر تھٲوِتھ. معذوٗریت چھُنہٕ کانٛہہ مٔلۍ ہٮ۪وان کینٛہہ تہٕ معذوٗریت ہیٚکہِ کٲنٛسہِ تہِ اِنسانس کُنہِ تہِ وقتہٕ گٔژھِتھ. مےٚ چھُ یاد کہِ بہٕ اوسُس ہاے کورٹ آف جے اینڈ کے یس منٛز پنُن PIL فالو کران کہِ جسمٲنی طور موضوٗر اِنسانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ گوٚژھ بیٹر پُزِشن جموں کشمیٖرس منٛز گژھٕنۍ تہٕ یۄس زن سٲنۍ تتہِ چیٖف جسٹس صاحبہ ٲس تِمن اوس تمی دۄہ دب لوٚگمُت تہٕ تِم ٲسۍ ویٖل چیر یوٗزر تہٕ سٲنۍ یۄس زن تمہِ دۄہ سُنوٲیی گٔے سۄ گٔے آن لاین ییٚلہِ کہِ آف لاین بجاے گٔے سۄ آن لاین. اَسہِ پیوٚو بہٕ اوسُس ہاے کورٹس منٛز گیٖتا مِتل جی ٲس گرِ پننِس کمپیوٗٹر ذٔریعہٕ اَسہِ سۭتۍ انٹریکٹ کران سون کیس بوزان تہٕ فاینلی ییٚمہِ ساتہٕ ڈِسیبلٹی ہٕنٛز کتھ وٲژ سون کیس ووت تِمو کوٚر ایکسیپٹ کہِ ڈِسیبلٹی چھِ واریاہ اکھ قریٖبی اکھ چیٖز اکھ تہٕ یہِ پزِ نہٕ اَسہِ مٔشراوٕنۍ کینٛہہ. اپارٹ فرام بٕے یوت چھُس نہٕ پٔرسن وِد ڈِسیبلٹی یتھ دُنیاہس منٛز کینٛہہ تہٕ ساروی کھۄتہٕ مُبارکٕچ کتھ چھِ کہِ ییٚلہِ أسۍ اکھ ڈِسیبل انسان وٕچھو ییٚلہِ بہٕ محمد سلیٖم چھُس وٕچھان بہٕ چھُس خۄدایس کُن لاکھ لاکھ شُکر کران کہِ مےٚ اوس نہٕ یہِ چیلینج کوٚمنِکیشن بیریر اوس بہٕ چھُس کم سے کم ؤنِتھ ہٮ۪کان تہٕ پننِس فیٖلِنگ چھُس بہٕ ایکسپریس ہٮ۪کان کٔرِتھ. تہٕ سلیٖم صٲب چھُ مےٚ باسان أنٛدٕرۍ کِنۍ یِہوے آسن یِم تہِ شُکر ادا کران خۄدایس کُن کہِ جاوید صٲبُن ہُنٛد چیلینج چھُنہٕ مےٚ بہٕ چھُس زندگی منٛز اطمینان کیفیت آسہِ اِنسانس حٲصِل کرٕنۍ
تیل ضروری سے تس نفرس کن وچھو یس تۄہہِ نِش کم بہن بٔنمِس پویس پٮ۪ٹھ آسہِ تو ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ وٕچھان چھُس تِم بچہِ یِم زن سیربرل پالسِک چھِ یِم زن واریاہن تِمن آٹسٹِک یِمن مُبتلا چھِ ڈِسیبلٹین منٛز تہٕ بہٕ چھُس کران شُکر خۄدایس کُن کہِ تیٚلہِ کوتاہ چیلینج اوس میٲنِس مٲلِس ماجہِ تہٕ وقت چھُ واتان یُتُے کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پیرنٹس آسان چھُ یہِ چھُ اکھ سپورٹ آسان اگر نہٕ پیرنٹس ایکسیپٹ کرن تہٕ بیٚیِس پٮ۪ٹھ کیٛاہ سوسائٹی پہ کیا ہٮ۪کو أسۍ کانٛہہ ہٮ۪کو کٔرِتھ یا کۄس شِکایت کرو أسۍ تہٕ یِم زن سِبلِنگٕس چھِ آسان یِمن چھُ واریاہ قٕسمت آسان کہِ اگر یِمن یِتھٮ۪ن چیٖزن سۭتۍ یا یِمن بیٚنٮ۪ن باین سۭتۍ پیٚیہِ اِنٹریکٹ کرُن بیٚیہِ تِمن ہیلپ پیٚیہِ کرُن تیٚلہِ چھِ یِہنٛز زندگی اکھ خۄشحال زندگی بنان کیازِ تیٚلہِ چھِ تِم نیک دِلی ہُنٛد تہِ گری پٮ۪ٹھ سٹارٹ کران پنُن سفر تہٕ اسہِ پزِ سارنٕے یی سونٛچُن زِ ڈِسیبلٹی یا معذوٗریت چھنہٕ کانٛہہ تیُتھ چیٖز کینٛہہ کہِ یُس زن أسۍ ییٚمہِ نِش أسۍ خفا روزو بلکہِ پزِ اسہِ امیُک صحیح موازنہٕ کٔرِتھ تیُتھ اکھ ماحول کریٹ کرُن تیُتھ اکھ ایٚنوارامینٹ کریٹ کرُن أسۍ سٲری چھِ اِنسان أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ کہِ میٲنۍ گۄڈنِچ ڈیزگنیشن اظہر صٲبٕنۍ گۄڈنِچ ڈیزگنیشن نازیہ ہٕنٛز اسلم صٲبٕنۍ وی آر ہیوٗمنز تمہِ پتہٕ چھِ میٲنۍ ڈیزگنیشن ہیٚکہِ ٲسِتھ پٔرسن وِد ڈِسیبلٹی بالکل سارنٕے اِنسانن پزِ اکھ أکِس اِنسان سٕنٛدۍ پٲٹھی اکھ سمجُن بیٚیہِ اکار بکار یُن ییٚتٮ۪ن یژھو أسۍ محمد سلیٖم صٲب تۄہہِ سۭتۍ زانُن کہ میڈیا جو ہے میڈیا کا کتنا رول رہا ہے ایسے لوگوں کو گلوریفائی کرنے میں ان کی اچیومنٹس کو سب لوگوں کے سامنے نکھارنے میں اور اس حساب سے آپ کی ایسوسیشن کو کتنا زیادہ لائٹ ملا ہے ٹو برنگ ان دا سوسائٹی. بول رہے تھوڑا بہت تو مطلب فرق آیا ہی ہے کیونکہ مطلب سب نے دیکھا کہ یہ بھی ہے ایسے انسان بھی ہیں ان میں بھی کچھ ٹیلنٹ ہے اور یہ کوئی مطلب ان کی بھی کچھ ایسی چیزیں ہے کہ جو یہ کر سکتے ہیں. بہتوں کے مطلب بہت ایسے لوگ تھے جن کو یہ پتہ نہیں تھا کہ بہت سارے پیرنٹس ایسے تھے بہت سارے مطلب پلیئرز ایسے تھے جن کو پتہ نہیں تھا. اس چیز کی وجہ سے تھوڑا بہت تو مطلب فرق بہت ہی. اچھا ان کو ذرا پوچھیے گا پہلے کچھ بول رہے ہیں بتائیں کیا کہہ رہے ہیں. ان کی ایک پرابلم ہے یہاں پہ جموں اینڈ کشمیر میں یہاں پہ زیادہ تر ان کا مطلب یہ بات کیسے کرتے ہیں ہم تو فون پہ بات کر لیتے ہیں ہم ایسے ان لوگوں کا کمیونیکیشن پرابلم آ جاتا ہے. یہ ویڈیو کال کرتے ہیں ٹھیک. اب یہاں پہ نیٹ کا بہت مسئلہ ہے. پچھلے سال مطلب جو ابھی جنرل سیکریٹری ہے وہ گلشن رابو تو ان کو ترکی جانا تھا. تو جب یہاں پہ ایسے حالات تھے پچھلے سال کی پورا نیٹ بند تھا تو پورا نیٹ بند تھا. وہاں سے لیٹر آئی ہمیں پتہ نہیں ہے. اس کے بعد بہت پرابلم ہوئی. ان کو جانا تھا 2019 میں ان کو بھی ٹرکی جانا تھا. جموں سے کوچ آیا ہمیں بولے اچھا تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہمیں اپارچونٹی ان کے ہاتھ سے چلی گئی. مطلب بہت بچے ایسے ہیں بہت دور رہتے ہم ایز اے ویڈیو کال بول دیتے ہیں کہ آپ لوگ اس جگہ پہ ویڈیو کال کے ذریعے ہی کمیونیکیٹ کر پاتے ہیں کہ ایک دوسرے کے سائنس سمجھ پاتے ہیں. مطلب ابھی نیٹ کا بہت مسئلہ ان کے لیے بہت ہی مطلب کبھی ایسا مطلب گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے ان کے لیے بھی کوئی ایسی فیسلٹی ہونی چاہیے کہ جو کبھی اچانک سے بند ہو جاتا ہے. یہی پہ سوال پوچھنا چاہیں گے اظہر کہ گورنمنٹ کی کیونکہ انہوں نے بات کی تو گورنمنٹ کی طرف سے کتنا سپورٹ رہتا ہے اپلفٹمنٹ کرنے کے لیے. اسپورٹس کا ایک ایسا مطلب یہ ہے کہ اسی پہ مطلب زیادہ دھیان دیتے ہیں. باقی اسکولنگ نہیں ہے یہاں پہ جاب کا نہیں ہے ٹریننگ سینٹرز نہیں ہے یہاں پہ. یہ اسکول یہاں پہ پڑھتے تھے تو یہ بولتے ہیں نارمل بھی وہاں بچھو سے تھی. میرے کو سمجھ ہی نہیں آتا یہ لکھتے ہیں مجھے سمجھ نہیں. 12th کے بعد ان کو دلی جانا پڑتا ہے وہاں ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. اب کوئی ایفرٹ نہیں کر سکتا ہے یہ کہاں جائیں گے. مطلب ان کے لیے ایسا کچھ رکھا نہیں کوچنگ مطلب ان کے ایسے پلیئرز ہیں وہ بولتے ہیں آدھوں نے 12th کیا آدھوں نے 10th کیا ہم جائیں کہاں. اچھا اس قسم کی پڑھنے لکھنے کی سہولیات ہی نہیں ایسے لوگوں کے لیے اس لیے وہ اپنی تعلیم کو مکمل کر نہیں پائے. جی جی
नॉर्मल बंदा है वो तो अपने लिए कर सकता है, अगर मैं हूँ मैं अपने लिए कर सकती हूँ, लेकिन ये कैसे कर पाएंगे? एग्जैक्टली, इनके वो लिए बात तो सही है। खुसूसियत के साथ खुसूसी इंतजामात होने चाहिए पढ़ने लिखने के, इनकी तालीम के, इनकी दिल्ली तरबियत में के। मतलब वहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर है इनके लिए, वहाँ कैसे जा पाएंगे? मतलब यहाँ पे भी ऐसा कुछ होना चाहिए, पैसे देना, मतलब वो आधे ऐसे भी है जो यहाँ जम्मू कश्मीर में ऐसा कुछ रहना चाहिए, ट्रेनिंग सेंटर इनका अलग होना चाहिए। यहाँ पे जो बच्चे हैं वो क्या कर पाएंगे, उनका फ्यूचर कैसे बिल्कुल बनेगा? सही कह रहे हैं। इन सब बातों में ये जो कुछ कह रहे हैं उनमें पोशीदा है कई सारे पैगामात, कई सारी गुजारिशात, कई सारी दरख्वास्तें, और हम दरख्वास्त करते हैं अपनी जानिब से भी ये प्रोग्राम का जो प्लेटफार्म है अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मौसर प्लेटफार्म है, जो बसर इख्तियार और इक़्तिदार हज़रात ख़वातीन हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, इनके ज़िम्मे ये काम है कि ऐसे लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाए, इनके लिए सहूलियात कायम करें। उनसे दरख्वास्त होगी आज के दिन कि इनकी जो जेन्युइन डिमांड्स है उनको पूरा किया जाए। आपकी तरफ आते हैं जावेद टाक साहब, हमें ये बताइएगा कि समाज के बर्ताव में ओवरऑल कितनी तब्दीली देखते हैं आप? पिछली दफ़ा जब इसी प्रोग्राम में आपसे मुलाकात हुई थी तो आपको कई गिले और शिकवे थे, जो जेन्युइन शिकवे और गिले थे। क्या लगता है आपको, किसी हद तक तब्दीली आई है या अभी भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, लोगों का नज़रिया बदलने की ज़रूरत है? एटीट्यूडल चेंज तो इम्पॉर्टेंट है, कि जो अब हमने अभी बात छेड़ी थी कि पहले फैमिलीज़ में एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, उसके बाद जो इम्पॉर्टेंट है गवर्नमेंट को भी एक पॉलिसी होनी चाहिए कि हाउ टू डील विद द पर्सन विद डिसेबिलिटीज़, इनको इंक्लूड कैसे किया जाए समाज में, इनको कमतर न समझा जाए, बल्कि इनकी जो टैलेंट्स है उनको सही तरीके से इस्तेमाल भी होने चाहिए। वी शुड बी कंट्रीब्यूटर्स नॉट एट द रिसीविंग एंड। हमें भी ऊपर वाला हाथ ही बनना है, हम नीचे वाला हाथ क्यों बनेंगे? और बहुत कुछ हुआ गवर्नमेंट की नज़र से अगर हम देखें तो 2019 से मैं आपको बताऊं कि जब मैं इस स्टूडियो में आया तो 2-3 चीज़ें अभी हाल ही में भी हुई। एक तो ये था कि हमें प्रोफेशनल कॉलेजेस में पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए रिजर्वेशन नहीं थी, वो अब स्टार्ट हो गई है। और दूसरी उसके लिए मैं गवर्नमेंट का काफ़ी शुक्रगुजार हूँ। दूसरा ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 2 इम्पॉर्टेंट डायरेक्शंस आए जो यहाँ पे अमलाए भी गए। एक तो ये है कि जो SC ST लोगों को जो मुराद मिल रहे हैं वही सेम मुराद पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को मिलनी चाहिए, हर चाहे वो एम्प्लॉयमेंट है, एजुकेशन है। और तीसरी बात यह है कि जो यहाँ पे हमारे राशन कार्ड्स थे तो एक लंबी लाइन थी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की कि हमें भी इसमें AY ज़ुमरे और BPL में लाया जाए, जो सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस के मुताबिक किया गया। और हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ J&K ने 2 ऑर्डर्स पास किए 3 दिन पहले, जो कि एक गिफ्ट मैं समझता हूँ डिसेबिलिटी डे पे। एक तो यहाँ पे एडवाइजरी कमेटी बोर्ड बनाया गया डिसेबल्ड पर्सनस के लिए थ्रू सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, जिसमें हर किस्म के डिसेबल्ड पर्सनस, इस वक्त तो 21 टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज़ को RPWD एक्ट के तहत लाया गया है, बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़। तो 10 कैटेगरीज को वहाँ पे रिप्रेजेंट होना है कि वो क्या चाहते हैं स्टेट में, क्या क्या होना चाहिए। मुख्तसर वक्त है, हम चाहेंगे आखिर पर एक छोटा सा पैगाम 1 मिनट में मुकम्मल करें ऐसे लोगों के लिए जो किसी भी एतबार से किसी तकलीफ या किसी कमज़ोरी में मुब्तला है। बस हमें यही रहना है कि इसी चीज़ पे कायम रहना है कि हम इंसान हैं और हम सब कुछ कर सकते हैं। भले ही हम में थोड़ी बहुत तकलीफ़ है, उस तकलीफ़ को हम एक दूसरे के साथ बांट के आगे जा सकते हैं। कमियां खामियां हर इंसान में है, परफेक्टनेस कहीं पे नहीं है, लेकिन फिर भी जो जज्बा रखते हैं वो करके दिखाते हैं। और जो हमारे पेरेंट्स हैं उनको चाहिए जितने भी है, जहाँ पे भी जितने भी बच्चे हैं उनको स्कूल्स में लाइए, उनको सेंटर्स में लाइए, जहाँ पे भी आपको लग सके, और उनकी कैपेबिलिटीज़ और कैपेसिटीज़ के हिसाब से जो वो कर सकते हैं उनको कराइए और उनको कंट्रीब्यूटर्स बनाइए समाज के। बहुत अच्छी बात, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, इनको हमारी तरफ से बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और टाक साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और दरख्वास्त तमाम देखने वालों से यही होगी कि ऐसे लोगों को ख़ास महसूस कराने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वाकई बहुत ख़ास है। और इसी पॉजिटिव नोट पर आज के प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। स्टूडियोज़ में रखी गई घड़ी का इशारा है कि हम प्रोग्राम को वाइंड अप करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, बच्चों को ढेर सारा प्यार, ख़वातीन और बुज़ुर्गों का एहतराम और इकराम, हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। हैव अ ग्रेट डे अहेड। अल्लाह हाफ़िज़।